क्या आप इमरान खान या पीटीआई पर पाबंदी के हक में हैं? आपने धरना क्यों दिया हुआ है? इसका असल मकसद क्या है? आप फैजाबाद धरना देते हो, डी चौक पे क्यों नहीं देते? क्या आपको रावलपिंडी से हुक्म आता है कि धरना दो? काजी फायजीसा फैजाबाद धरना 2017 के पीछे क्यों पड़ा हुआ है? जानिए इस मकसद क्या है? पहली डिमांड ये है कि फ़लस्तीनियों के लिए ग़िज़ाई और तिब्बी इमदाद की तरसील को बहाल किया जाए। दूसरी ये है कि सरकारी सतह पर तमाम इसराइली मसनूआत का बाइकाट किया जाए। और तीसरी ये है कि जो नेतन्याहू है उसको सरकारी सतह पर दहशतगर्द करार दिया। हुकूमत की तरफ से जो है ना वो इंतज़ामिया ही लगी हुई है अभी तक, जिसे एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है, वही लगी हुई है। और बाकी उनकी तरफ से कोई अभी तक जो हुकूमती नुमाइंदे हैं वो अभी तक नहीं बैठे। हम अपने मुतालबात पूरे होने तक यहीं बैठे हैं। अगर हुकूमत ने संजीदगी से इस बात को ना लिया तो इंशाअल्लाह फिर इसका दायरा कार पूरे मुल्क में। बिल्कुल, हम तो यही चाहते हैं कि ये ऐसा काम करें, लेकिन हमारे हुक्मरान, मैंने पहले कहा, जो IMF के और आलमी ताकूत के शिकंजे में जकड़े हुए हैं और फिर उन्होंने पूरे इदारों को भी गिरवी रखा हुआ है, जिनके एयरपोर्ट्स और जिनके जहाज़ गिरवी पड़े हों, जिनके पेट्रोल पम्प्स और जिनके रनवे गिरवी पड़े हों। आप उनसे उम्मीद रखते हैं कि वो यहाँ से F-16 उड़ाकर, जहाज उड़ाकर या C-130 उड़ाकर उनके पास मदद के लिए जाएंगे? मेरी आर्मी चीफ को वही हिदायत होंगी जो इस वक्त जो सपोर्ट अमेरिका की इसराइल को है वही सपोर्ट पाकिस्तान की फ़लस्तीन को होगी। जो बरतानिया की सपोर्ट इसराइल को है उससे ज़्यादा बढ़कर पाकिस्तान की सपोर्ट फ़लस्तीन को होगी, गज़ा को होगी। देखिए, हमारी अपनी एक आइडियोलॉजी है। हम ये समझते हैं कि यहाँ पर ज़्यादा हुकूमत के ऊपर प्रेशर पड़ता है। हम जब भी बैठते हैं, लोगों की कन्फ्यूजन जिनकी है उनको कहें कि आप डी चौक पर जाकर बैठ जाएँ, हो सकता है आपके मुतालबात कुछ लेकर बैठ जाएँ। तो बस अपनी अपनी मामलात है, अपनी अपनी तरीक़ेकार है। हमने तो कभी किसी को नहीं कहा कि डी चौक वाले यहाँ क्यों नहीं बैठते। तो अपने अपने तरीक़ाकार है, एहतजाज का तरीक़ाकार है। चीफ जस्टिस साहब ने बाद में 10 कमीशन बनाए और 10 कमीशन तोड़े फैज़ाबाद धरने में, और इस बात पर लगे रहे कि इनको खाना कौन दे रहा है। तो आज मौका है कि चारों तरफ से रास्ते खुले हैं, वो बैठ जाएं और हर अपना कमीशन या जो भी उन्होंने लोग बिठाने वो बिठा दें, और आने वाले जाने वालों से पूछे कि कौन खाना ला रहा है, कौन पानी ला रहा है, कौन इनके साथ बैठ रहा है, कौन उनके पास जा रहा है और कौन आ रहा है, ताकि बाद में कोई परेशानी ना हो। हमारी तो यही सजेशन। जब हम किसी दूसरे रास्ते पर चल कर अपने मुतालबात की आवाज़ उठा रहे होते हैं तो वो ये कहते हैं कि ये आते क्यों नहीं है। जब हम आ जाते हैं तो फिर वो कहते हैं कि ये आए क्यों हैं। तो मुनाफिकों को खुश करना हमारे बस में नहीं है। देखिए, हुकूमत ने अगर किसी अपने वज़राए आला की गाड़ियों के टायर चेंज करवाने हों तो वो करोड़ों रुपए का बजट पास हो सकता है। तो वो फ़लस्तीनी मज़लूम मुसलमानों के लिए इमदाद क्यों नहीं भेजी जा सकती? जब हुकूमत ने अपने लोगों को नवाजना हो और उस नवाजने के लिए वो जनाब करोड़ों और अरबों रुपए की फंडिंग जनाब तमाम अपने मनपसंद लोगों को दे सकती है, तो फ़लस्तीनी मज़लूम मुसलमानों की मदद क्यों नहीं की जा सकती? मसला ये नहीं है। अगर हुकूमत बेख्तियार है तो हम तो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की हुकूमत है, ठीक है। लोगों का जो भी पर्सपेक्टिव हो, जो भी चीज़ें हों, ख्यालात हों, वो एक अलग बात है। अगर हुकूमत इतनी बेख्तियार है तो वो हुकूमत छोड़ दे। वो हमें ये जवाब दे कि हम बेख्तियार हैं, कहीं और जाएं, तो फिर हम इसको छोड़ कर कहीं और मुतालबा कर लेंगे। भाई, हमारे ये मुतालबात छोटे हैं। ये मुतालबात वो हैं जो बिल्कुल एक आम से मुतालबात हैं। हकीकी मुतालबात तो ये है कि अगर इंडिया 71 की जंग में इसराइल को मदद के सिलसिले में, उसके ताउन में, उसके तबादले में इंडिया ने अस्करी इमदाद और असला और उसके लोग जाकर इसराइल की फ़ौज में भर्ती हो रहे हैं। हमारा पहला मुतालबा, ईमानी मुतालबा, जो ईमानी जज्बा है, वो तो ये है कि इनके साथ जो मिलकर इसराइल के ख़िलाफ़ जंग की जाए। लेकिन हमें पता है कि ये सारे उस अमरीकी शिकंजे और IMF के ग़ुलाम, और उसके कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं है जो इनके बारे में बयान किया जाए। ये खड़े हो सकते हैं उनके बारे में, ये तो ये बातें मानने के लिए तैयार नहीं। आज तकरीबन चौथा पाँचवा दिन है। इस वक्त का सबसे बड़ा फितना है ना, मिसाल के तौर पर, कि सोशल मीडिया हर एक के हाथ में, और उसके मुंह में जी में जो आता है वो घर पड़ता है। तो घर बैठकर कमेंट देना आसान है। हमने तो 9 माह से हर किस्म की एक्टिविटी की है। उसको आप बाइकआउट मुहिम कर लें, उसको आप जो रैलीज़ की शक्ल में हो जाए हर डिस्ट्रिक्ट डिवीज़न की सतह पर, ये हम तमाम ने हमने ये सारी चीज़ें की कोशिश की है। बल्कि यहीं से लेकर और शार दस्तूर तक हमने एक बहुत मैसिव
کراؤڈ میں ریلی نکالی تھی اور ان کے حق میں جلوس کیے، پورے پاکستان میں جلوس کیے، پھر ہماری ملاقاتیں ہیں مختلف فلسطینی سفراء کے ساتھ، ان کے نمائندوں کے ساتھ، ساروں کے ساتھ، تو یہ ساری چیزیں مسلسل چل رہی تھیں۔ اب دیکھیں جب پانی سر سے گزر رہا ہے کہ اب تو جو وہاں بچے ہیں وہ ایک تو ہے بم سے مارنا، اب وہ غذائی قلت سے بھی مر رہے ہیں، تو کیا یہ پوری دنیا میں ہم ہی میڈیا کے منہ سے سنتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے، تو وہ میڈیا کا معیار صرف ایک کافر کے قتل کے لیے ہے یا کسی انسان کے قتل کے لیے ہے؟ سوال تو اس پر ہے کہ وہ 40,000 ان کی رپورٹ کے مطابق بچے، خواتین اور ماؤں کے پیٹ کے اندر بھی مار دیے گئے ہیں، تو کیا وہ میڈیا کا دوہرا معیار ہے کہ ایک کافر کے کتے کو لگ جائے پتھر تو وہ پوری دنیا میں کہتے ہیں جی ایک انسان کا قتل ساری انسانیت کا قتل ہے؟ کہ کہاں گئی وہ ہیومن رائٹس، اقوام متحدہ، وہ سارے وہ کہاں ہیں؟ کیا بات ہے؟ پاکستان میں تو ایک ذرا کوئی بات ہو جائے تو پوری دنیا چیخ اٹھتی ہے یہاں ظلم ہو رہا ہے۔ اگر اس صدی کا تو نہیں کہہ سکتے بلکہ پچھلی کافی صدیوں کا یہ سب سے بڑا واقعہ ہے، لیکن اس کو کہیں میڈیا پہ آپ جگہ دیکھ رہے ہیں، کہیں عرب میڈیا دکھاتے ہیں، وہ بھی تھوڑا سا بچا کر، پاکستانی میڈیا پر یا اس کی اویئرنیس کہاں تک ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ وہاں اتنا بڑا ظلم ہوا ہے، کسی کو اویئرنیس نہیں ہے۔ کہاں بات کرتے ہیں یورپ میں حماس کی حمایت میں، یورپ اگرچہ حماس کو دہشت گرد اپنی طرف سے کہتا ہے لیکن پوری یورپ حماس کی حمایت میں ہے، اس وقت امریکہ کے اندر حماس کی حمایت ہے، کولمبیا کے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ حماس کی حمایت میں ہے، پوری دنیا کے اندر جتنے بھی مظاہرے ہو رہے ہیں وہ حماس اور اسرائیل کے خلاف اور حماس کی حمایت اور فلسطین کی حمایت میں ہو رہے ہیں۔ تو یہ باتیں تو تب تھیں جب وہ کوئی اگر آگے سے یہ کہا جاتا کہ ٹھیک ہے اس معاملے کو بیٹھ کر دیکھا جائے، اقوام متحدہ میں دیکھا جائے، جس کے جواب میں اتنا بڑا نقصان کر دیا گیا تو وہ غلط کیسے تھا؟ وہ تو ٹھیک تھا، وہ صحیح کہتے تھے کہ یہ جینوسائیڈ ہے، یہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ ہمیں مارنا کیسے ہے، تو انہوں نے وہ اپنا رنگ دکھا دیا ہے۔ ہم تو اس کو بالکل بھی غلط نہیں کہتے، نہ آج کہتے ہیں، نہ کل کہتے ہیں، نہ کل آئندہ کہیں گے غلط۔ حماس جو ہے نا وہ اپنی زمین کی دفاع کی جنگ لڑ رہا ہے، ٹھیک ہے، جیسے افغانیوں نے لڑی، جیسے عراقیوں نے لڑی، جیسے پوری دنیا میں وہ لڑتے ہیں، جیسے وہ ویتنام والوں نے لڑی، ٹھیک ہے جی، وہ اپنی زمین کی دفاع کی جنگ میں۔ اسرائیل ناجائز قابض ہے، اس کے اوپر کل بھی حملہ کرنا ٹھیک تھا، امن تھا تب بھی حملہ کرنا ٹھیک ہے، آج بھی حملہ کرنا ٹھیک ہے حماس کا، کیونکہ وہ قابض ہے، وہ وہاں کا حقدار نہیں ہے، وہ قابض ہے۔ اس نظریے کو پہلے سمجھیں گے تو پھر سمجھیں گے حماس نے ٹھیک کیا یا غلط۔ ہم مظلوم مسلمانوں، مظلوم یمنیوں کے ساتھ ہیں۔ پھر جب چائنا کے اندر ظلم ہوا ہے تو سب سے زیادہ تحریک لبیک پاکستان نے ہی آواز بلند کی ہے چائنا کے مسلمانوں کے حقوق کے لیے۔ مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پر حکومتی جبر ہے، وہ حکومتی علاقہ ہے، یعنی کہ چائنا کی گورنمنٹ وہاں رٹ موجود ہے، ٹھیک ہے، وہ علاقہ ہے اور وہاں پر مسلمانوں کے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے اور ان کو جیلوں کے اندر بند کیا جاتا ہے، تشدد کیا جاتا ہے۔ اس طرح تو پھر مصر کے اندر اخوان کے ساتھ کیا گیا، عراق کے اندر کیا گیا مسلمان کو، بلکہ آپ یہاں دیکھیں پاکستان میں جب ہم فرانس والے مسئلے پر نکلے گئے تو ہمارے ساتھ نہیں کیا گیا۔ یہ ہے وہ حکومتیں جو جبر کرتی ہیں، جو بین الاقوامی ایجنڈے پر موجود ہیں، تو ان کے خلاف تو وہاں کی مقامی لوگ بھی کھڑے ہیں اور ہم بھی ان کے ساتھ ہیں۔ مسئلہ یہ ہے غزہ والا اور فلسطین والا مسئلہ علیحدہ ہے کہ وہاں سے ناجائز ریاست اوپر سے بم برساتی ہے، نیچے سے خوراک بند کرتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں صہیونی یہودی جو ہیں جن کی جناب وہ کٹر قسم کے، وہ جانے والی خوراک کو لیک کر رہے ہیں، رستے میں ضائع کر رہے ہیں، آپ نے دیکھی ہوں گی، بالکل دیکھی ہوں گی، اور جانے والی ادویات اور طبی ادویات کو وہ ضائع کر رہے ہیں۔ تو یہ مسئلہ اور وہ مسئلہ علیحدہ ہے۔ دیکھیں یہ ساری چیزیں تو موجود رہتی ہیں، پہلے بھی موجود رہی ہیں، اب بھی موجود رہی ہیں، لیکن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر رہے گا۔ ہمارے کارکنان انشاءاللہ سمجھدار ہیں، ہر لحاظ سے موجود ہیں، اور ہم پاکستانی ریاست اور حکومت سے بھی ایسی توقع نہیں رکھ سکتے کہ وہ ایسا چاہیں کہ ایسے معاملات دیکھیں۔ صاحب ظاہر ہے وہ تو پھر ہماری کیا کہتے ہیں ایک اسپرچل نیڈ ہے جو، اور ہماری جذباتی جو ضرورت ہے وہ تو امیر المجاہدین کا ایک کہا ہوا لفظ اور قائد ملت اسلامیہ کا ایک کہا ہوا حرف ہمارے لیے مشعل راہ ہے، وہ تو ہمیں یہی رستہ بتا کر گئے ہیں اور یہی بتا کر گئے ہیں، اسی لیے ہم آج یہاں موجود ہیں انہی کے بتائے ہوئے۔ ابھی تک دل اور دماغ سے تحریک لبیک کو کسی میڈیا ہاؤس نے قبول نہیں کیا، وہ پاکستانی ہوں یا جو بھی یہاں پر ہمارے ہاں میڈیا کام کرتا ہے۔ دوسری بات آپ نے کہا کہ تحریک انصاف پر پابندی لگنے کی، تو ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے اوپر پابندی لگنے کے حق میں نہیں ہیں، اور کسی بھی سیاسی مذہبی جماعت ہو جو اپنے رائٹس کے لیے بات کرے یا اپنے حقوق کے لیے بات کرے، یا اس کا پاکستان میں حق ہے آئین کے آرٹیکلز کے مطابق، ہر پاکستانی شہری اپنی سیاسی جماعت بنا بھی سکتا ہے، اس کو رجسٹر کر سکتا ہے، اس کے لیے ووٹ مانگ سکتا ہے، الیکشن لڑ سکتا ہے، تو کوئی بھی سیاسی جماعت ہو اس کو بین کرنا